نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہماری گفتگو کا موضوع ہے علم کی فضیلت. انسان اور جانور میں بہت سی چیزیں مشترک ہیں. جانور بھی کھاتا ہے، انسان بھی کھاتا ہے، جانور بھی سوتا ہے، انسان بھی سوتا ہے، جانور بھی اپنی نسل بڑھاتا ہے، انسان بھی اپنی نسل بڑھاتا ہے، جانور بھی اپنا گھر بناتا ہے، انسان بھی اپنا گھر بناتا ہے. لیکن وہ کون سی چیز ہے جو انسان کو جانور سے ممتاز کرتی ہے، اشرف المخلوقات بناتی ہے؟ وہ چیز انسان کی عقل اور شعور اور اس کا بہترین استعمال اور اس کے ذریعے علم حاصل کرنا اور پھر اس علم کی روشنی میں اپنی زندگی کا لائحہ عمل طے کرنا ہے. وہ لوگ جو عقل و شعور سے کام نہیں لیتے، قرآن پاک میں انہیں جانوروں سے بدتر قرار دیا گیا ہے. لہذا ہم میں سے ہر ایک پر لازم ہے کہ جہاں تک ہمت اور استطاعت ہو مفید علم حاصل کرنے کی کوشش کرے اور زندگی کے ہر مرحلے میں اپنے علم میں اضافے کی کوشش کرتے رہیں. قرآن حکیم میں اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے کچھ یوں فرمایا، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اور آپ کہیے یا دعا مانگیے کہ اے میرے رب، میرے علم میں اضافہ فرما، مجھے زیادہ علم عطا کر. اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں، کس کو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس میں ہم سب کے لیے کتنا بڑا سبق ہے کہ اس کائنات کے اشرف ترین انسان، سید المرسلین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے کہ آپ اپنے علم میں اضافے کی دعا مانگتے رہیے. تو پھر ہم سب کے لیے کیا حکم ہے؟ اسی طرح قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو علم نہیں رکھتے کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. دوسری جگہ فرمایا، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات، اللہ بلندی عطا کرتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، اور وہ لوگ جو علم دیے گئے ان کے درجات تو اور بلند ہیں. گویا جو علم کے راستے میں جتنی بھی کوشش کرتا ہے، جتنی بھی سٹرگل کرتا ہے اور جیسی بھی کرتا ہے، اسی اعتبار سے اس کے درجے بڑھتے چلے جاتے ہیں. قرآن پاک میں ہی ایک اور جگہ پر اہل علم کی یہ فضیلت بیان کی گئی کہ انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، بے شک اللہ سے ڈرتے ہیں اس کے جاننے والے بندے ہی، اہل علم ہی. تو گویا اللہ کی خشیت بھی انسان میں آ نہیں سکتی جب تک اس کے پاس علم نہ ہو، اور انسانوں کا عمل درست ہو نہیں سکتا جب تک کہ ان کے اندر خدا کا خوف نہ ہو. تو گویا انسان کی اپنی ذاتی اصلاح کے لیے، معاشرتی فلاح کے لیے، آخرت کی کامیابی کے لیے علم ایک کی حیثیت رکھتا ہے، ایک پہلی کنجی کی حیثیت رکھتا ہے. اگر یہ کنجی ہوگی تو دروازہ کھلے گا عمل کا. اگر دروازہ کھولنے کے لیے یا تالا کھولنے کے لیے چابی گم گئی ہے یا ہے ہی نہیں، تو آپ اندر کیسے جا سکتے ہیں؟ تو دین پر عمل ممکن نہیں جب تک کہ ہم دین کے بارے میں جانتے نہیں. اگرچہ عام طور پر علم کی تقسیم دو طرح کی جاتی ہے، ایک دنیاوی علم اور ایک دینی علم. اگر دیکھا جائے تو یہ دنیا بھی تو اللہ ہی نے بنائی ہے جس نے یہ دین بھیجا ہے. اس لیے اسلام دینی علم کے ساتھ ساتھ فائدہ مند، نفع مند دنیاوی علم کی طرف بھی انسان کو متوجہ کرتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام اس دنیا میں آنے سے پہلے
فرشتوں کو جب انہیں سجدے کا حکم دیا گیا تھا تو کس بنا پر؟ کہ آپ کے پاس وہ علم تھا جو فرشتوں کے پاس نہیں تھا، حالانکہ فرشتے بہت عبادت گزار تھے، لیکن انسان کو فرشتوں پر فضیلت علم ہی کی بنا پر دی گئی، اور اس وقت جو علم ان کے پاس تھا وہ علم الاسماء تھا، چیزوں کے ناموں کا علم تھا. علم ہدایت تو دنیا میں آنے پر دیا گیا. تو بہرحال اس دنیا میں زندگی بسر کرنے کے لیے انسان کو اللہ کی بنائی ہوئی اس دنیا کا علم حاصل کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صرف انسان کی حیوانی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہی علم نہیں چاہیے، بلکہ اس کی روحانی جذباتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے، اس کی دینی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے دین کا علم بھی ضروری ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اب یہ کون سا علم ہے جو ہر ایک پر فرض ہے؟ یہ وہ علم ہے جس پر عمل کر کے انسان اپنے فرائض کو پہچان سکے، یا جس کو حاصل کرنے پر انسان اپنے فرائض کو پہچان سکے، اپنی ذمہ داریوں کو جان سکے، انسانوں کے حقوق کو پہچان سکے، اپنے رب کے حقوق کو پہچان سکے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. گویا دین میں سمجھ بوجھ اور دین کا علم، اور ایسا علم کہ جو ہمیں اس دنیا میں ایک اچھا انسان بننے میں مدد دے، اس کا حاصل کرنا فرض ہے، لازم ہے ہر انسان کے لیے. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رشک کے قابل صرف دو آدمی ہیں، ایک وہ جس کو اللہ نے مال دیا پھر اسے حق کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی دی، اور دوسرا وہ آدمی جس کو اللہ نے دانائی سے علم سے نوازا، پس وہ اس کے ساتھ فیصلے کرتا ہے اور دوسروں کو بھی سکھاتا ہے. تو گویا علم وہ فائدہ مند ہے جس سے انسان اپنا بھلا بھی کرے، اور یعنی اپنے لیے عمل کی راہیں تلاش کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے بھی وہ فائدہ مند ہو جائے. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ علم کے راستے پہ چلنا جنت کے راستے پہ چلنا ہے. آپ نے فرمایا، وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ، جو شخص علم کی تلاش کے لیے کسی رستے پہ چلا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیں گے. جنت کے راستے کے بارے میں ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ بہت ہی ناپسندیدہ چیزوں سے گھرا ہوا ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کا مشاہدہ کرایا گیا تو آپ بے حد خوش ہوئے کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ جو شخص اس جنت کے بارے میں جان لے پھر وہ یہاں تک نہ پہنچے. لیکن جب آپ کو اس کا رستہ دکھایا گیا جو کانٹوں بھرا تھا، مشقتوں بھرا تھا، تو آپ غمگین ہو گئے کہ صرف ہمت والے لوگ ہی یہاں تک پہنچیں گے. اور اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو شخص علم حاصل کرے گا اس کے لیے یہ راستہ آسان ہو جائے گا، یعنی جنت کا راستہ اس کے لیے آسان ہو جائے گا جو اگرچہ بہت مشکلات والا راستہ ہے. بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ شاید ہم علم حاصل کریں گے، کسی چیز کو جان لیں گے، تو پھر ہمیں عمل کرنا پڑے گا، پھر زندگی بڑی دشوار ہو جائے گی. حالانکہ علم عمل کے رستوں کو آسان کرتا ہے، عمل کے لیے انسان کو جرت دیتا ہے، عمل کے لیے انسان کو آگے بڑھاتا ہے، ہمت دلاتا ہے. اسی لیے ایک اور حدیث میں، علم کے لیے گھر سے نکلنے والے کو مجاہد فی سبیل اللہ کا درجہ دیا گیا. حدیث میں آتا ہے، من خرج فی طلب العلم فہو فی سبیل اللہ حتی یرجع، جو شخص علم کی جستجو میں نکلا تو جب تک وہ واپس نہیں آ جاتا وہ فی سبیل اللہ ہے، یعنی اللہ کے راستے میں ہے، یعنی بہت بڑا اجر و ثواب کا کام کر رہا ہے. اور مومن کی علم کے لیے طلب تو مرتے دم تک ہونی چاہیے، جیسا کہ ایک مشہور روایت میں آتا ہے کہ پنگھوڑے سے
مہد سے لحد یعنی قبر تک علم حاصل کرو. یعنی علم کے لیے کوئی وقت کی قید نہیں، عمر کی قید نہیں، بچہ ہو یا بوڑھا، جوان ہو، عورت ہو یا مرد ہو، کوئی بھی ہو، جو بھی صاحب شعور ہے اس کی ذمہ داریوں میں سے ہے کہ وہ مسلسل کوشش کے ساتھ مرتے دم تک اپنے علم میں اضافے کے لیے سرگردان رہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی دعا سکھائی گئی تھی، رب زدنی علما. کتنی مختصر لیکن کس قدر خوبصورت دعا ہے. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن بھلائی سے ہرگز سیر نہیں ہوتا یہاں تک کہ وہ اپنے آخری انجام یعنی جنت میں پہنچ جاتا ہے. یعنی گویا اپنی زندگی کے آخر تک وہ اس رستے پہ چلتا رہتا ہے. ایک اور بہت خوبصورت حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عابد پر عالم کی فضیلت ایسی ہی ہے جیسے میری فضیلت تمہارے ایک ادنا آدمی پر. کہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور کہاں ہم میں سے ایک عام انسان کا مقام. تو اگرچہ عبادت کرنا بھی بہت عمدہ کام ہے، لیکن علم حاصل کرنا اس سے بھی بڑھ کر ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالی، اس کے فرشتے، آسمان و زمین کی مخلوق، حتیٰ کہ چیونٹی اپنے بل میں اور مچھلی تک پانی میں لوگوں کو بھلائی سے کھلانے والوں پر رحمت کی دعائیں کرتی رہتی ہیں. ایک وہ دعا ہے جو ہم اپنے لیے خود کرتے ہیں، اور ایک یہ کہ ہم اپنے آپ کو علم میں، پڑھنے لکھنے میں مشغول کر لیں، خواہ ہم کچھ بھی کرتے ہوں، ہمارا کوئی بھی پیشہ ہو، ہمارا کوئی بھی کام کاج کاروبار ہو، لیکن کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو علم کے سیکھنے سکھانے سے منسلک رکھیں. تو اس علم کے سیکھنے کی برکت سے چیونٹیاں اور مچھلیاں تک دعائیں کرتی ہوں گی آپ کے لیے. اور کون شخص ہے جو دعاؤں کا محتاج نہیں، اور کون ایسا ہے جسے دعائیں نہیں چاہیے؟ اور اگر یہ مخلوق جو بے گناہ مخلوق ہے ایک طرح سے، وہ آپ کے لیے دعائیں کرے گی، تو پھر کیسے نہیں آپ رحمتوں، برکتوں اور سعادتوں کو پائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو بھی علم کا شوق عطا کر دے. اگر اس سلسلے میں کوئی سوال ہو آپ کے ذہن میں تو آپ کر سکتے ہیں. جو حدیث آپ نے کوٹ کی، تو اس سے زیادہ تر لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہے کہ دنیاوی تعلیم ہی ہے، اور دینی تعلیم سے ہم لوگ بالکل ہی دور ہوتے جاتے ہیں. تو نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے معاشرے میں، مسلم معاشرے میں، دو طبقات سامنے آ رہے ہیں، ایک بالکل دین کی طرف جا رہا ہے اور ایک بالکل دنیا کی طرف جا رہا ہے. جو دین والا ہے اس کو دنیا کی تعلیم سے بالکل ہی کوئی غرض نہیں ہوتی، اور وہ نتیجہ تن یہ ہوتا ہے کہ معاشرے میں ایک پسا ہوا طبقہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، اور ایک وہ طبقہ ہمارے سامنے آ رہا ہے جو بالکل دنیاوی تعلیم حاصل کر رہا ہے، اور بدقسمتی سے وہ اتنا آگے جا رہا ہے کہ اپنے دین کی ضروری جو فرائض ہیں، جو ہمارا وہ ہیں، اس میں بالکل لاعلم ہے. تو اس سلسلے میں مسلم معاشرے کا، ہمارے سوسائٹی کا کیا کردار ہے کتاب سنت کی روشنی میں، کہ پہلے جو ہمارے مسلمان حکمران تھے یا اس طرح کے تھے، کس طرح انہوں نے بیلنس کیا تھا ان دونوں کو؟ ایسا ہے کہ ہمارے دین میں دین اور دنیا کی تفریق نہیں ہے، یہ تفریق ہماری خود پیدا کردہ ہے. قرآن پاک میں آپ دیکھیے کہ تقریباً 6,666 آیات میں 1,000 آیات جو ہیں وہ کائنات کے بارے میں ہیں. آسمانوں کی وسعتوں سے لے کر سمندر کی گہرائیوں تک ہر موضوع کے بارے میں قرآن پاک میں مختلف طرح کی معلومات ملتی ہیں. بار بار غور و فکر کرنے کے لیے کہا گیا ہے. زمین و آسمان کو انسانوں کے لیے مسخر کیا گیا ہے. تو یہ ساری تعلیم تو خود دین کی ہے کہ کائنات کو ایکسپلور کرو، آگے بڑھو، تحقیق کرو. اس لیے ہم سب پر یہ بات بہت اچھی طرح واضح ہو جانی چاہیے کہ دین اسلام ایک ایسا دین ہے جو ایک انسان کو انکریج کرتا ہے اس کائنات میں غور و فکر کے لیے، اللہ کی بنائی ہوئی تمام چیزوں میں دلچسپی لینے کی طرف. لہذا کوئی بھی شخص، خواہ وہ سائنٹسٹ ہو، خواہ وہ دنیا کے کسی بھی شعبے میں کوئی بھی علم
رکھتا ہو یا اس کا کوئی بھی تخصص ہو، کوئی طبیب ہو، کوئی انجینئر ہو، کچھ بھی ہو، وہ ایک انسان ہے، وہ اللہ کا بندہ ہے، اس پر لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو پہچانے، اپنے فرائض کو پہچانے، لہذا اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ دین کی بات جانے، اور اسی طرح دین جاننے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی استطاعت کے مطابق دنیاوی علوم بھی حاصل کریں تاکہ دین کو دنیا کے لیے قابل عمل بنایا جا سکے۔ آج ہمارا دین صرف پڑھنے پڑھانے کی حد تک رہ گیا، صرف باتوں کے لیے رہ گیا، ہم عمل سے بہت دور ہو چکے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ دونوں طبقات میں بہت بڑا فرق واقع ہو چکا ہے، تو دونوں کو ایک دوسرے کے قریب آنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ دونوں ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہیں یا کمتر جانیں یا حقیر سمجھیں، دونوں ایک دوسرے کے کام کی قدردانی کریں اور ایک دوسرے کو انکریج کریں اور باہم ڈائلاگ کے ذریعے ایک دوسرے کو سمجھیں۔ نہ دین پڑھنے والے دنیا سے بے نیاز ہو سکتے ہیں اور نہ دنیا کے علوم پڑھنے والے دین سے بے نیاز ہو سکتے ہیں، دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے، اور دونوں کے باہم تعاون سے زیادہ بہتر خوبصورت معاشرہ وجود میں آ سکتا ہے۔ کوئی ایسی دعا بتائیں جو ہمارے علم کو اچھے عمل میں تبدیل کر دے۔ آپ کا سوال بہت اچھا ہے۔ اب دیکھیے کہ ہمارے دین میں علم برائے علم کوئی چیز نہیں کہ انسان صرف اپنی معلومات میں اضافہ کرتا رہے یا معلومات بڑھاتا رہے۔ ہمارے ہاں تصور کیا ہے کہ علم پر عمل کیا جائے۔ علم دراصل عمل کا راستہ ہموار کرتا ہے۔ ایسا علم انسان کے خلاف حجت ہے، انسان پر بوجھ ہے جس پر انسان کا عمل نہیں۔ لہذا یہ کوشش بھی کرنی چاہیے اور دعا بھی کرنی چاہیے کہ جو کچھ ہم سیکھیں وہ فائدہ مند ہو اور پھر قبولیت والا عمل بھی ساتھ ہو۔ اس کے لیے ایک دعا ہے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں نفع مند علم کا، اچھے رزق کا اور قبولیت والے عمل کا۔ اسی طرح ایسی دعا بھی سکھائی گئی ہے جس سے انسان اس علم سے بچے جو فائدہ مند نہ ہو۔ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع۔ یا اللہ، ایسے علم سے محفوظ رکھنا جو فائدہ مند نہ ہو۔ تو علم حاصل کرنے میں ساتھ ساتھ انسان کو اللہ تعالی سے رہنمائی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو دعاؤں سے بھی کام لینا چاہیے۔ آج کل ہمارے معاشرے میں گھر گھر یہ بات بہت ان ہے کہ ہم اپنے بچوں کو، بیٹی ہو یا بیٹا، اس کو ہم باہر بھیج رہے ہیں ہائر ایجوکیشن کے لیے۔ تو جب گھر میں کسی سے بحث ہوتی ہے تو وہ ہمیں ایک محاورہ بول دیتے ہیں کہ اس کے لیے اگر چین بھی جانا پڑے تو جانا چاہیے۔ اس کے لیے کس طرح کا علم ہو جس کے لیے ہم بھیجوا سکتے ہیں، یا نہیں بھیجنا چاہیے، یا کیا ہے؟ اس سلسلے میں یاد رکھیے کہ علم کے لیے سفر کرنا ایک بہت پسندیدہ عمل ہے، علم کے راستے پہ چلنا جنت کے راستے پہ چلنا ہے، لیکن یہ لازمی شرط ہے کہ وہ علم فائدہ مند ہو، صرف دنیا کمانے کی غرض نہ ہو، صرف کسی کو نیچا دکھانے کی غرض نہ ہو، کسی کے مقابلے کی غرض نہ ہو، بلکہ آپ اس علم کے حاصل کرنے کے اہل بھی ہوں اور پھر اس کو حاصل کر کے آپ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی نیت بھی رکھتے ہوں۔ تو ایسی صورت میں حکمت تو مومن کی متاع گمگشتہ ہے، جہاں بھی ملے اسے لے لے، اپنے شہر میں، اپنے وطن میں یا کہیں باہر، جہاں بھی موقع ملے، جہاں تک وسعت ہو۔ بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری تاریخ تو اس سے بھری پڑی ہے۔ محدثین کرام اس شخص کی حدیث کو قبول نہیں کرنا چاہتے تھے جس نے صرف اپنے ہی شہر سے علم حاصل کیا ہو۔ ان کے ہاں تو رحلہ فی طلب الحدیث ضروری ہوتا تھا۔ اس شخص کی قدردانی ہوتی تھی جس نے شہد کی مکھی کی طرح مختلف پھولوں سے رس چوسا ہو، گھوم پھر کر علم حاصل کیا ہو۔ اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دور میں لوگوں نے بسا اوقات 5,000 کلومیٹر کا سفر کیا پیدل بھی، مختلف علماء سے ملنے کے لیے اور علم حاصل کرنے کے لیے۔ تو اس لیے آج بھی اگر ضرورت ہے تو علم کے لیے سفر، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے اس میں سب سے پہلے ایک طرح ڈالی،
ایک صحابی ایک مہینے کا سفر کر کے صرف ایک حدیث سننے کے لیے مدینہ سے مصر تک کا سفر کرتے ہیں، دوسرے مدینہ سے شام تک کا سفر کرتے ہیں، ایک حدیث کی خاطر ایک مہینے کا سفر، کیونکہ اس دور میں سفر طویل ہوتے تھے، تیز رفتار چیزیں نہیں تھیں کہ جن کے ذریعے سفر کیا جا سکتا۔ تو اس لیے آج ہم مسلمانوں کو دنیاوی اعتبار سے بھی ترقی کے لیے اور دینی اعتبار سے بھی بلندی کے لیے مختلف طرح کے تجربات سے فائدہ حاصل کرنا چاہیے۔ ایک سوال ہے کہ جو لوگ ہیں آج کل کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ دین کا علم اتنا ضروری نہیں جتنا کہ دنیا کا علم ضروری ہے، اور ہم لوگ کے ماں باپ یا بچے یہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ نہیں، پہلے دنیا کا علم حاصل کریں، پھر ٹائم ملے گا یا پھر وقت ملے گا، پھر آپ دین کا علم حاصل کریں۔ تو آج کل جو ہے وہ ہم لوگ دین کا علم کو کیوں نہیں، مطلب وہ پہلے حاصل کر سکتے ماں باپ؟ کوئی ایسا قرآن اور سنت کے حساب سے کوئی ایسا عمل ہمارے لیے کہ نہیں دین کا علم بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ہمارے لیے دنیا کا علم ضروری ہے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ ہم سب کے دلوں میں صرف دنیا کی محبت اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اسے ہم کسی بھی طور پر قربان نہیں کرنا چاہتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیشن گوئی کی تھی کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب میری امت پر لوگ ہر طرف سے اس طرح چڑھ دوڑیں گے جیسے بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ اس وقت ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں، تعداد میں کم نہیں ہوگے، لیکن تمہارے اندر دنیا کی محبت پیدا ہو جائے گی اور موت کا خوف۔ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا کی محبت میں ہم اپنے دین، ایمان، اخلاق، ہر چیز کو بعض اوقات فراموش کر دیتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دنیا کا علم حاصل کریں لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین کے علم پر بھی توجہ دیں۔ اور کچھ لوگ دین کے علم میں تخصص حاصل کریں، یعنی اسپیشلائز کریں اس میں، اور کچھ لوگ دنیا کے علوم میں اسپیشلائز کریں، تو انشاءاللہ اس طرح کے کمبینیشن سے ایک بہتر صالح معاشرہ وجود میں آئے گا۔ کیونکہ دنیاوی اور اخروی فلاح کے لیے صرف دنیاوی علوم میں مہارت کافی نہیں، تو اللہ تعالی ہمیں بہترین عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔